السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین اکرام، جب ہم جماعت کے ساتھ تراویح پڑھتے ہیں تو ہمیں امام صاحب کے پیچھے کھڑے ہو کر صرف قرآن سننا ہوتا ہے، ہم کچھ پڑھتے نہیں ہیں۔ لیکن جب ہم گھر میں تراویح پڑھتے ہیں، تنہا پڑھتے ہیں، یا ہماری ماں بہنیں اپنے گھروں میں تراویح پڑھتے ہیں، تو اس میں سورتیں وغیرہ پڑھی جاتی ہیں۔ اسی لیے آج ہم تراویح میں پڑھی جانے والی 10 سورتوں کو پڑھ کر سنائیں گے، تاکہ آپ سن کر اپنی صورتیں درست کر لیں، انہیں یاد کر لیں اور تراوی میں پڑھیں۔ آپ غور سے اسے سنیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الم تر کیف فعل ربک باصحاب الفیل، الم یجعل کیدہم فی تضلیل وارسل علیہم طیرا ابابیل ترمیہم بحجارۃ من سجیل فجعلهم كعصف مأكول۔ بسم الله الرحمن الرحيم۔ لإيلاف قريش، إيلافهم رحلة الشتاء والصيف، فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف۔ بسم الله الرحمن الرحيم۔ أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدعو اليتيم ولا يحض على طعام المسكين، فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون، الذين هم يراءون ويمنعون الماعون۔ بسم الله الرحمن الرحيم۔ إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر۔ بسم الله الرحمن الرحيم۔ قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون، ولا أنتم عابدون ما أعبد، ولا أنا عابد ما عبدتم، ولا أنتم عابدون ما أعبد، لكم دينكم ولي دين۔ بسم الله الرحمن الرحيم۔ إذا جاء نصر الله والفتح، ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا، فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا۔ بسم الله الرحمن الرحيم۔ تبت يدا أبي لهب وتب، ما أغنى عنه ماله وما كسب، سيصلى نارا ذات لهب، وامرأته حمالة الحطب، في جيدها حبل من مسد۔ بسم الله الرحمن الرحيم۔ قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد۔ بسم الله الرحمن الرحيم۔ قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد۔ بسم الله الرحمن الرحيم۔ قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس۔ یہ 10 صورتیں 30ویں پارے کے آخر میں ہیں۔ ہر رکعت میں ایک صورت پڑھی جائے گی۔ جب 10 رکعت مکمل ہو جائیں تو پھر سے یہی صورتیں پڑھیں۔ عام طور سے لوگ تراویح میں یہی صورتیں پڑھتے ہیں۔ اگر آپ کو اور دوسری صورتیں یاد ہوں تو آپ وہ بھی پڑھ سکتے ہیں۔ آپ انہیں اچھی طرح یاد کر لیجئے، اور جب تک یاد نہ ہو تو ہر رکعت میں ایک بار سورہ اخلاص یعنی قل ہو اللہ احد پڑھیں، یا جتنی صورتیں آپ کو یاد ہوں وہ آپ پڑھ سکتے ہیں۔ ناظرین اکرام، تراویح پڑھنے کا طریقہ کیا ہے، اس پر ہماری ویڈیو اپلوڈ ہو چکی ہے۔ اوپر آئی کارڈ بٹن پر کلک کر کے یا اس ویڈیو کے آخر میں آپ دیکھ سکتے ہیں۔ ویڈیو کو لائک کریں، ثواب کی نیت سے شیئر ضرور کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور گھنٹی کا بٹن دبا کر آل پر ضرور کلک کر دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔